الابواب تغلق doors closing. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ, کیسے ہیں آپ سب؟ امید کرتے ہیں کہ آپ سب خیر و عافیت سے ہوں گے. دبئی میں آج عید کا دوسرا دن ہے اور پاکستان میں آج عید کا پہلا دن ہے, اور آج ہم میٹرو پہ سفر کر کے جائیں گے دوسری جگہ پہ, اور آپ کو بتائیں گے کہ میٹرو پہ یہاں پہ سفر کیسے کیا جاتا ہے. لہذا آج کا ویڈیو ہمارا سٹارٹ ہو چکا ہے, لائک سبسکرائب کرتے جائیں, مزے لیتے جائیں. سب سے پہلے آپ سب کو پردیس میں جو رہتے ہیں اور پاکستان میں, سب کو میری طرف سے عید کی خوشیاں بہت بہت مبارک ہوں, اور جو قربانی کر رہے ہیں اللہ پاک ان کی قربانیاں قبول فرمائے, اور جتنے بھی حجاج اکرام ہیں یا وہاں حج کرنے کے لیے گئے ہیں اللہ پاک سب کا حج قبول فرمائے, اور ہمیں بھی توفیق دے, اور جتنے ویڈیو دیکھ رہے ہیں سب کو توفیق دے کے وہاں اپنے گھر میں لے کے جائے, آمین سم آمین. وہاں سے F26 بس جو ہے وہ جائے گی, اور ہر 10-20 منٹ بعد یہاں سے میٹرو کی بس آپ کو لے کے جاتی ہے, اور میں ادھر کر رہا ہوں اسٹیشن پہ, ادھر میٹرو آئے گی اور ہم آگے کا سفر طے کریں گے. ہمیں وہاں جانے کے لیے تقریباً 1 گھنٹہ 5 منٹ لگیں گے میٹرو پہ, بس لے کے جائے گی میٹرو. یہ ٹائم دکھا رکھے ہیں, 5 بجے آئے گی جی, ہم 5 منٹ بیٹھیں گے, اور تقریباً یہ 10 اسٹیشن کراس کرتے ہوئے ہمیں یہاں پہ اتارے گی, اور یہاں سے ہم میٹرو میں بیٹھیں گے اور آگے جائیں گے. میٹرو آ گئی ہماری. تو بس ہمیں لے کے آئی ہے جی ٹرین کے اسٹیشن پہ, تو ہم ادھر سے ٹرین میں بیٹھیں گے اور پھر جائیں گے اپنے مقام پہ. برج خلیفہ دبئی مول. The next station is Burj Khalifa, Dubai Mall. فائنلی ہم 1 گھنٹے کی مسافت کے بعد ہم پہنچ آئے ہیں, اور ہمارے جو پیسے کٹ ہوئے ہیں وہ ہوئے ہیں 6 درہم, وہ بھی میٹرو میں, اور اگر ہم ٹیکسی کا یوز کرتے تو ادھر تو کافی زیادہ ہمارے پیسے جو ہے لگ جانے تھے. لفظ میں یوز کرتے ہیں یہ پیسے روپیے, وہ تو پاکستانی کرنسی ہے, لیکن ادھر درہم کو دیکھنا ہے, کیا میں درہم کہیں کہتا ہوں, ویسے ہم نے کافی دفعہ کہہ کے تو پیسہ رٹ لیا ہوا ہے. اگر آپ میٹرو پہ سفر کرنا چاہتے ہیں تو اس کے لیے ایک کارڈ بنتا ہے نول کا, 3 کارڈ ہوتے ہیں, اینول کارڈ ہوتا ہے, گولڈن, اس طرح سے پلاٹینیم, جس میں میکسیمم جو اماؤنٹ آپ کے پاس میکسیمم تو ہو سکتی ہے 1000 درہم کے پاس پاس ہو, لیکن منیمم 7.5 درہم آپ کے اکاؤنٹ میں, آپ کے کارڈ میں لازمی ہونا چاہیے, تب آپ سفر کریں, اگر کم ہو گئے تب بھی فائن آ سکتا ہے. اس کے علاوہ 3 کارڈ ہیں, کہ میرے پاس اینول تھا کارڈ, اور اس کے علاوہ گولڈن پلاٹینیم کارڈ ہوتے ہیں وہ بھی یوز کیے جاتے ہیں, ان کا میرا آئیڈیا نہیں ہے کیونکہ میرا دوسرا سفر ہے میٹرو پہ. آہستہ آہستہ کریں گے, آپ کے ساتھ اگائی کرتے رہیں گے. تو اس کی فائن کی بات کی جائے تو فائن بھی اس میں کافی زیادہ ہے, اگر ایمرجنسی بٹن بغیر کسی قسم کے دبایا جائے تو اس میں 2000 کا فائن آ سکتا ہے. میٹرو میں کھانے پر, سموکنگ کرنے پہ, کسی کو چھیڑ چھاڑی کرنے پہ, اس پہ بھی فائن ہے 200 کا, 100 کا, اور ہر جگہ پہ کیمرا لگا ہوا, یہ نہ بولیں کہ کیمرا آپ کو نہیں دیکھ رہا, ہر جگہ پہ کیمرا ہوتا ہے کور کر رہی ہوتی ہے. تو جب بھی انٹر ہو تب بھی آپ کارڈ لگائیں, جب آؤٹ ہو تب بھی آپ نے کارڈ کا اپنا سکین کرنا ہے, پھر آپ آؤٹ ہو. ان چیزوں سے بچیں, یہ دبئی ہے پاکستان نہیں ہے. جب بھی اگر میری ویڈیو دیکھ کے آپ کو موقع ملے میٹرو میں سفر کرنے کا تو مجھے کمنٹ میں ضرور بتائیے گا کہ کیسا لگا سفر. میٹرو 2 ہیں, ایک ریڈ لائن اور ایک گرین لائن. میں نے جو سفر کیا ہے وہ ریڈ لائن پہ کیا ہے. یہ کافی زیادہ اسٹیشن ہے, مجھے اس کا آئیڈیا نہیں ہے کہ کتنے ہیں, لیکن یہ پورا کور کرتے ہیں, ٹھیک ہے دبئی, ہر جگہ پہ ہر کونے پہ ایک اس کا اسٹیشن ہوگا. وہاں سے بسیز لگی ہوتی ہیں, بسیز اٹھا کے پھر سینٹر پوائنٹ پہ اتارتی ہیں, ادھر سے آپ ٹرین کو یوز کر کے پھر آپ. یہ آرام دہ سفر تھا, اے سی لگا ہوا تھا, فل سیٹ پہ بیٹھ کے آئے. ابھی عید کے دن ہیں تو رش تھا, آتے ہوئے میں بس میں بیٹھ کے آیا ہوں اور ٹرین میں کھڑے ہو کے آیا ہوں کیونکہ رش تھا کافی, لیکن مزہ آیا یار سفر کا, پتہ بھی نہیں چلتا اسٹیشن آ بھی جاتا ہے, ٹھیک ہے, کیونکہ یہ سینٹر پوائنٹ میں, اس میں گاڑی آگے پیچھے نہیں ہوتی, صرف ایک لائن ہوتی ہے ٹرین کی, پھر یہ اسپیڈ ٹو اسپیڈ جاتی ہے, اور 1 منٹ کھڑا ہوتی ہے, وہ بھی اس سے بھی کم. ہمارا
रात का टाइम हो गया है और मैंने कुछ दोस्तों को मिलना था, वो मैंने मिल लिया है। अभी जाते हैं फिर मेट्रो की तरह और उधर से बैठ के जाते हैं सीधा घर। हाँ जी, फाइनली तो हम घर आ चुके हैं। करीबन 50 मिनट लगे हैं के आते हुए, थोड़ी ट्रैफिक कम होती है जिस वजह से वो बस स्टे करते करते ताकि पैसेंजर जो हैं पूरे हो जाएं, गाड़ी में सफ़र कर लें, तो फिर वो चलती आगे। तो हमारा जाते आते तकरीबन 15 दिरहम लगे हैं, इतने ज़्यादा नहीं है। अगर टैक्सी पर जाते तो बहुत ज़्यादा लगते। तो मेट्रो इज़ बेस्ट फॉर ट्रैवल इन दुबई। मैंने जाते हुए बताया था कि एक सफ़र एक तरफ जाएं तो 3 दिरहम लगते हैं, लेकिन ये मेरी मिस्टेक थी, 4 दिरहम लगते हैं। एक दफ़ा अगर आप इंटर होते हैं तो कार्ड पुश करने से जितना भी फासला हो, नॉर्मल जो है वो 4 दिरहम है बस के भी और ट्रेन के भी। ट्रेन का अगर ज़्यादा जाएंगे आगे फिर वो उनका आपस में सिस्टम होता है, फिर इन होते भी पुश करना है और आउट होते भी पुश करना होता है। दोस्तों यही था आज का शॉर्ट सा व्लॉग अबाउट दुबई मेट्रो। तो उम्मीद है आपको बहुत ज़्यादा चीज़ों की समझ आ चुकी होगी। अगर कोई चीज़ रहती हो तो मुझे कमेंट सेक्शन में लाजमी पूछ सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना बहुत सा ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़, टेक केयर।